बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहतरम नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि आप सब अल्लाह की रहमत और फजल से खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आपके लिए आज ऐसा मौजू लेकर आए हैं कि जिसका शिकार तकरीबन हर शख्स नज़र आता है, यानी दिमाग में शैतानी ख्यालात और वसवसे। मुहतरम नाज़रीन, इस हवाले से कुरान और हदीस की रोशनी में हम आपको बताएंगे कि इन वसवसों, शैतानी और गंदे ख्यालात से कैसे निजात हासिल की जा सकती है और हमेशा के लिए इन वसवसों से कैसे बचा जा सकता है। और इसी हवाले से फरमान रसूल के साथ हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक रिवायत भी वसवसों के मुतालिक बताएंगे कि जिससे वसवसों का दरवाज़ा हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। मुहतरम दोस्तों, आज का मौजू ऐसा मौजू है कि जिसके हवाले से हर शख्स परेशान रहता है और हर शख्स के जहन में हर वक्त ख्यालात व तफक्कुरात का एक तांता बंधा रहता है। इसी के साथ आज हम आपको इन वसवसों की अजीब व गरीब वजूहात भी बताएंगे और कुछ ऐसे मुजर्रब अमाल बताएंगे जिससे आप वसवसों से आसानी से जान छुड़ा सकते हैं। मुहतरम नाज़रीन व सामीन, एक सवाल अक्सर जहन में आता है कि वसवसे क्यों आते हैं और इसका इलाज क्या है। तो जवाब से पहले वसवसे की हकीकत का जान लेना बहुत ज़रूरी है। वसवसे का लुग़वी माना होता है हवा वगैरह की हल्की सी आवाज़ आना, और वसवसा हदीस और नफ्स यानी दिल में आने वाली बात और ख्यालात को कहा जाता है। इसी तरह शैतान की जानिब से दिल में आने वाले ख्यालात भी शैतानी वसवसे होते हैं, और कभी इंसान को परहेजगारी में इंतहा पसंदी की वजह से जो ख्यालात आते हैं उनको भी वसवसा कहा जाता है। मुहतरम दोस्तों, शैतान चूंकि इंसान का अज़ली दुश्मन है, किसी तरह इंसान को सुकून से रहने नहीं देता। हर एक को उसके हाल और ईमान के लेवल के मुताबिक वसवसा डालता रहता है। उसकी पहली कोशिश यही होती है कि इंसान को उसके खालिक के बारे में शुकूक व शुबहात में मुब्तला कर दे। जब उस पर उसका बस नहीं चल पाता तो सबसे अहम इबादत नमाज के अंदर उसके दिल में ख्यालात डालता रहता है। कभी वजू के बारे में तो कभी तहारत के बारे में इंसान को शक्की बना देता है। कभी मियाँ बीवी के दरमियान तो कभी दो मुसलमानों के दरमियान शुकूक और शुबहात के जरिए इख्तिलाफात डालता रहता है। ये वसवसा कभी अकीदे के मुतालिक होता है। मिसाल के तौर पर यह ख्याल आना कि क्या अल्लाह मौजूद है, अल्लाह को किसने पैदा किया। कभी इबादात जैसे सलात और तहारत में शक के तौर पर होता है, तो कभी मौहूम बीमारियों से भी खौफ और उनके बारे में फिक्रमंदी से मुतालिक वसवसे आते रहते हैं। गर्ज ये कि शैतानी वसवसे सारी जिंदगी चलते रहते हैं। वसवसों का आना इंसान के इख्तियार में नहीं, लेकिन इस पर अमल करना या ना करना इंसान के इख्तियार में होता है। ताहम इससे ईमान में कुछ फर्क नहीं आता जब तक उन वसवसों को जबान पर ना लाया जाए या उसके मुताबिक अमल ना किया जाए। सही बुखारी और सही मुस्लिम में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह तजावज़ा अन उम्मती मा वसवसत बिही सदरुहा मा लम तामल बिही औ ततकल्लम। यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हकीकत यह है कि अल्लाह ताला ने मेरी उम्मत के लोगों के उन वसवसों को माफ़ कर दिया जो उनके दिलों में पैदा होते हैं, जब तक कि वो उन वसवसों पर अमल ना करें और उनको ज़बान पर लेकर ना आए। और एक और रिवायत में वसवसों के आने को सरीह ईमान कहा गया है, क्योंकि चोर वहीं चोरी करने जाता है, डाकू वहीं डाका डालने जाता है जहां दौलत हो, और शैतान भी वहीं ज्यादा जोर लगाता है कि जिस दिल में ईमान पनप रहा हो। नीज मुख्तलिफ हवालों से इंसान वसवसों का शिकार चला आ रहा है। कभी ये होता है कि नमाज की तकबीर तहरीमा होते ही हम ख्यालों की गुमनाम वादियों में जा निकलते हैं, और फिर होश तब आता है कि जब इमाम सलाम फेरने लगता है,
اور اکثر یہ بھی پیش آتا رہتا ہے کہ جب ہمیں اپنے عقائد اور دین وغیرہ کے بارے میں شک سا گزرنے لگتا ہے تب ہم ایسے معاملے میں ذرا سہم سے جاتے ہیں کہ کہیں خدا نہ خواستہ ہمارا ایمان کسی خطرے سے دوچار تو نہیں ہو رہا۔ ایسے خیالات و توہمات نے ہمارے بہت سے دوستوں کو جذباتی، چڑچڑا اور ذہنی مریض بنا رکھا ہوتا ہے۔ دوستو، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ وسوسے آخر کیوں اور کیسے پیدا ہوتے ہیں؟ ان وسوسوں کی الجھن میں ہمارے لیے اسلام میں کیا حکم موجود ہے؟ آئیے شریعت مطہرہ اور سنت رسول کی روشنی میں اس الجھن کی سلجھن دریافت کرتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خیالات اور وسوسوں کے بارے میں جب پوچھا کہ یا رسول اللہ، دل میں جو کفر اور شرک اور فسق و فجور کے جو وسوسے آتے ہیں ان کا کیا حکم ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ذاک محض الایمان، یہ وسوسے خالص ایمان کی علامت ہیں۔ دوستوں، اگر کوئی وسوسوں کی بیماری میں مبتلا ہے تو اسے یہ بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ اسے ذہن میں آنے والے خیالات کی وجہ سے باز پرس کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، چاہے خیالات کتنے ہی گندے کیوں نہ ہوں، چاہے یہ خیالات نماز میں آئیں یا عام حالت میں، بشرط کہ انسان ایسے خیالات سے نفرت کرے، ان کو ختم کرنا چاہتا ہو اور ان سے اپنا پیچھا چھڑانا چاہتا ہو۔ اس کی دلیل صحیح مسلم میں ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کچھ صحابہ کرام آئے اور آپ سے پوچھا کہ ہمیں ہمارے دلوں میں ایسے تصورات اور خیالات آتے ہیں جو ہم میں سے کوئی بھی اپنی زبان پر نہیں لا سکتا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کیا اسے بیان کرنے سے ناگواری تم نے اپنے دل میں پالی ہے؟ تو انہوں نے کہا جی ہاں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہی تو صریح ایمان ہے۔ پیارے دوستوں، اب آتے ہیں ان برے خیالات اور وسوسوں سے مکمل طور پر بچنے اور علاج کی طرف جس کا ذکر ہمارے چینل کے ناظرین سوال کی صورت میں کرتے رہتے ہیں۔ ساتھ ہی ہم ایسے کچھ اعمال کا بتائیں گے کہ جن کو کرنے سے ہمیں وسوسوں اور گندے خیالات سے چھٹکارا حاصل ہو سکتا ہے۔ ایک اور بات جو قابل لحاظ اور قابل غور ہے وہ یہ کہ حرام چیزوں اور حرام کام اور حرام لقمے سے لازمی اجتناب کریں۔ حرام کے استعمال کی وجہ سے بھی وسوسے اور برے خیالات پیدا ہونے کا احتمال بہت زیادہ ہو جاتا ہے۔ اس حوالے سے آپ کو حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک روایت سے بھی آگاہ کرتے چلیں گے اور وہ عمل بھی بتاتے ہیں جو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے وسوسوں کو دور کرنے کے لیے تجویز فرمایا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے برے خیالات اور وسوسوں کی شکایت کی تو اس کو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی نصیحت فرمائی کہ حرام مال اور حرام کاموں سے اجتناب کرو، اور جب بھی کھانے کے لیے بیٹھو تو لقمہ حلال پر یا غفورو یا اللہ یا رحمانو یہ پڑھ کر پھونک دو۔ اس عمل سے برے خیالات آنا رک جائیں گے۔ اسی طرح وسوسوں سے نجات کے لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فجر اور مغرب کی نماز کے بعد 10 مرتبہ پڑھنا بہت مفید ہے۔ حاصل یہ ہے کہ اگر عقیدے کے بارے میں وسوسے آئیں تو آپ نے آمنت باللہ ورسولہ پڑھنا ہے، اور اسی طرح نماز میں جب وسوسے آئیں تو نماز شروع کرنے سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ 10 یا 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اسی طرح جب معاملات کے اندر وسوسے آنا شروع ہوں تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ لیا جائے۔ اس کے علاوہ ایک سیدھا سا علاج یہ ہے کہ جو بھی وسوسہ آئے فوراً اس خیال کو چھوڑ کر دوسرے خیال میں خود کو مشغول کر لیں۔ البتہ اگر کوئی غیر موضوع یا مذموم خیال دل میں آ جائے تو اس کو جمانا یا اپنے قصد و ارادے سے کوئی خیال دل میں پیدا کرنا یہ شرعاً مذموم ہے، جس سے بچنا ضروری ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور شیطان کے شر سے
اور نفس کے شر سے اور برے خیالات اور وسوسوں سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔